ماشاء اللہ یہ پوائنٹ ہے لیکن ایکچولی ہو سکتا ہے غازی بھائی جب سے جناب منا آیا جی منا آیا جی آ جا راجا جا سکتا کچھ بھی ہو سکتا ہے چلو سونے چلو ماشاء اللہ فائنل پروگرام چوبی پلا ہمارا فوجی فائنل صاحب ماشاء اللہ ہماری بات پیش کر جاتی ہے۔